آج کے دن کے حوالے سے بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جشن ولادت پر بہاف آف پی آئی اے میں آپ تمام لوگوں کو بہت بہت دل کی گہرائیوں سے تمام عالم اسلام کو بہت بہت مبارکباد. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, آپ پورے کائنات کے لیے رحمت ہیں. 12 ربیع الاول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت مبارکہ کا دن ہے. ہر سال یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہماری کامیابی اسی میں ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بنائیں. مسلمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی عقیدت اور محبت کے اظہار کے لیے اس دن کو بطور یادگار مناتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی محبت اور اپنے پیارے رسول کی محبت, عالمین کی محبت, صحابہ کرام کی محبت اور عام مسلمان کی, عام انسان کی محبت. ہوائی سفر میں ہیں, فضاؤں میں حضور علیہ السلام کے میلاد کے ترانے گا رہے ہیں, تو علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کی آواز میں یہ عرض کروں گا کہ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو, یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو, خم بھی نہ ہو, بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو, تم بھی نہ ہو. خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے, نفس ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے, یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا, بگڑے بھی بنا دیتا ہے بس نام محمد. اور آ گیا کوئی نہیں ہے جس کا ثانی و رسول, روح خلوت پر ہے جس کی حکمرانی و رسول, اور جس کی ہر ایک سانس قانون الہی و رسول, زندگی بھر جو رہا بن کر سپاہی و رسول, محشر صفا کی وحشت کو برہم کر دیا, جس نے خون آشام تلواروں کو مرہم کر دیا. واہ کیا کہنا تیرا آخری پیغام بر, حشر تک تالے رہے گی تیرے جلووں کی سحر, تو نے ثابت کر دیا ہے ہادی روئے بشر, مرد یوں مہریں لگاتے ہیں جبین تخت پر, کروٹیں دنیا کی طرح کسر ڈھا سکتی نہیں, آندیاں تیرے چراغوں کو بجھا سکتی نہیں.